हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एम अली आप सभी का हैदरी स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पे खैर मकदम करता हूँ। DSSB-TT सन 2024 के लिए उर्दू की क्लास नंबर 9 में हम उर्दू के कुछ अहम सवालात को डिस्कस करेंगे, जो कि उर्दू के सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स जैसे कि UPTGT, GIC लेक्चरर, LT ग्रेड, BPSC टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम, RPSC स्कूल लेक्चरर, सभी इम्तिहानात के लिए मुफीद होंगे। हम सभी सवालों से मुतल्लिक़ कुछ अहम जानकारियाँ भी आपको देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है कि शऊर की रौ की तकनीक उर्दू में किस नावल के ज़रिए मुतारिफ़ हुई। तो देखो, सबसे पहले शऊर की रौ की तकनीक का इस्तेमाल किया गया था लंदन की एक रात में। आग का दरिया जो कुर्रतुल ऐन हैदर का है, इसमें भी शऊर की रौ की तकनीक इस्तेमाल की गई। लेकिन पहली बार पूछा जा रहा है उर्दू में किस नावल के ज़रिए ये मुतारिफ़ हुई, तो लंदन की एक रात के ज़रिए। ये किसका नावल है, तो ये सज्जाद ज़हीर का नावल है। सज्जाद ज़हीर को आप जानते ही हैं, तरक्की पसंद तहरीक के बानियों में ये शामिल थे। सज्जाद ज़हीर, मुल्क राज आनंद, डॉक्टर ज्योति घोष और दीन मोहम्मद तासीर, ये सब लंदन में पढ़ते थे। वहाँ पे जमा होके इन्होंने नानकिंग रेस्टोरेंट में तरक्की पसंद तहरीक की बुनियाद डाली थी। और सन 1936 में लखनऊ में तरक्की पसंद कुल हिंद कॉन्फ्रेंस हुई थी, पहली वाली, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। तो ये लंदन की एक रात जो है, इसमें शऊर की रौ की तकनीक इस्तेमाल की गई है, जो कि सज्जाद ज़हीर का नावल है। सज्जाद ज़हीर की मशहूर किताब है रोशनाई, याद रखिएगा, पूछा जाता है। इसके अलावा आपसे पूछा जाता है कि पिघला नीलम ये किसकी तसनीफ़ है, तो पिघला नीलम भी सज्जाद ज़हीर की है। अगर आपसे पूछे कि अंगारे में सबसे ज़्यादा किस मुसन्निफ़ के अफ़साने हैं, तो वो हैं सज्जाद ज़हीर। देखो, अफ़साने जो इसमें हैं वो कुल कितने हैं, 10 हैं। जो अफ़सानवी मजमुआ अंगारे, जो कि 1932 में शाया हुआ था, इसमें कुल 10 तहरीरें हैं। 5 अफ़साने सज्जाद ज़हीर के हैं, एक अफ़साना और एक ड्रामा रशीद जहाँ का है, 2 अफ़साने अहमद अली के और एक महमूद ज़फ़र का, यानी टोटल मिला के 10 तहरीर अंगारे में हैं। ठीक है। इसके अलावा सज्जाद ज़हीर की एक किताब जो कि काफ़ी मशहूर है, वो है ज़िक्र हाफिज़। ज़िक्र हाफिज़, ये पोस्टर सिर्फ आपके सामने दिख रहा होगा, इस पे मैं लिख दे रहा हूँ, ज़िक्र हाफिज़ भी सज्जाद ज़हीर की मशहूर तसनीफ़ है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, वो कौन सी उर्दू दास्तान है जिसमें फ़ारसी और अरबी के अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए गए हैं, तो वो है रानी केतकी की कहानी। रानी केतकी की कहानी ये किसकी दास्तान है, तो ये है इंशा अल्लाह खां इंशा की। इंशा अल्लाह खां इंशा ने ये दास्तान नवाब साहबज़ादा अली हुसैन अली शाह की फरमाइश पे लिखा था। किसकी फरमाइश पे, नवाब साहबज़ादा हुसैन अली ख़ान की फरमाइश पे लिखा था। फ़ारसी और अरबी के अल्फाज के इस्तेमाल के बगैर इसे 1803 में लिखा गया था। मौलवी अब्दुल हक ने इसे किताब सूरत दी थी सन 1933 में। ये खालिस हिंदी ज़बान में या हिंदुस्तानी ज़बान में लिखी गई दास्तान है। इसमें हिंदू मुआशरे की अक्कासी की गई है। इसके अलावा, यानी कि रानी केतकी की कहानी के अलावा भी किनकी इंशा अल्लाह इंशा की तसानीफ़ है, जिसमें दरियाए लताफ़त उर्दू ग्रामर की, उर्दू कवायद की पहली किताब मानी जाती है, याद रखिएगा। इसके अलावा इन्होंने लताइफ़ुस सआदत भी लिखा और सिल्के गौहर के नाम से इन्होंने एक मुख्तसर दास्तान लिखी, जो सनत गैर मनकूता में है, यानी कि जिसमें कोई भी नुक्ता नहीं है। तो इंशा अल्लाह खां इंशा के बारे में आपने जान लिया। इनकी जो कहानी रानी केतकी की कहानी है, उसके किरदारों की बात करें तो रानी केतकी है,
اس کے بعد کنور ادے بھان ہے جو کہ سورج بھان کا بیٹا ہے جو کہ ہیرو ہے، اور سورج بھان ہے، لکشمی باس ہے، جگت پرکاش ہے، رانی کاملتا ہے، مدن بان ہے۔ مدن بان اس کی سہیلی ہوتی ہے، کیتکی کی سب سے متحرک کردار ہے۔ مہندر گر ہے، پھول کلی ہے، پھول کلی یہ کون ہوتی ہے؟ ایک مالن ہوتی ہے، اور ایک پہاڑی کا نام اس میں کیلاش ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب اس کے کردار ہیں جو کہ پوچھے جا سکتے ہیں۔ چلو یہ اچھا سوال ہے، اس کا جواب جو لوگ دیں گے میں مان جاؤں گا کہ ہاں آپ لوگ محنت سے پڑھ رہے ہیں۔ چلو نصرتی کی تیسری مثنوی کا نام کیا ہے؟ فتح نامہ بخیری، فتح نامہ نظام شاہ، یا پھر علی نامہ، یا پھر فتح نامہ بہلول خاں۔ تو دیکھیں نصرتی کی جو مثنویاں ہیں وہ 3 ہیں۔ پہلی ہے گلشن عشق۔ گلشن عشق میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے منوہر اور مدمالتی کے عشق کی داستان۔ علی نامہ ایک رزمیہ مثنوی ہے جو کہ نصرتی کی ہے، لیکن یہ تیسری نہیں ہے، دوسری ہے۔ علی نامہ دوسری ہے، اور اس میں علی عادل شاہ ثانی کی دوری حکومت کے ابتدائی 10 سال کے واقعات درج ہیں علی نامہ میں۔ اب تیسری کون سی ہے؟ تو تیسری ہے تاریخ اسکندری۔ پہلے گلشن عشق 1068 ہجری میں، علی نامہ 1076 ہجری میں، اور تاریخ اسکندری 1083 عیسوی میں، یعنی کہ تیسری تو یہی نہ ہوئی۔ تو یہ تو آپ آپشن میں کہیں گے تو یہ تو ہے ہی نہیں تاریخ اسکندری کہیں پہ بھی آپشن میں۔ تو تاریخ اسکندری کے ایک اور نام ہے فتح نامہ بہلول خاں۔ تو ہم کہیں گے کہ نصرتی کی تیسری مثنوی کا نام ہے فتح نامہ بہلول خاں۔ آئی بات سمجھ؟ چلو آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ غالب نے اپنی شاعری کے ابتدائی دور میں کس کی پیروی کی؟ دیکھو غالب جو ہیں یہ ان کو حیوان ظریف کہا کس نے؟ مرزا غالب کو حیوان ظریف ان کے شاگرد نے ان کی سوانح لکھی تھی یادگار غالب کے نام سے، جس میں ان کو کہا تھا حیوان ظریف۔ اور مرزا غالب کی اگر تصانیف کی بات کریں تو پرتوستان ہے، دستمبو ہے، قاطع برہان ہے، عود ہندی، اردو معلی، یہ خطوط کے مجموعے ہیں۔ مرزا غالب نے شاعری میں بے دل کی روش اختیار کی۔ غالب نے فارسی شاعر بے دل کی روش پر اپنے اردو کلام کی ابتدا کی، اور انہوں نے ایک شعر بھی کہا تھا طرز بے دل میں ریختہ کہنا، طرز بے دل میں ریختہ کہنا، اسد اللہ خاں قیامت ہے۔ تو یہ غالب ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے مثنوی باد مخالف میں فارسی کے 9 شاعروں کو اپنا استاد قرار دیا۔ ان میں ان کے استاد میں بے دل کا نام سر فہرست ہے۔ چلو اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ تو یہاں پہ تو آپ کا جواب آپشن نمبر 1 ہو گیا۔ اگلا سوال ہے کہ سخن ہائے گفتنی، عملی تنقید اور فن داستان گوئی، یہ تصانیف کس کی ہیں؟ تو میں کچھ تصانیف پڑھ رہا ہوں، پہلے خود نوشت پڑھ رہا ہوں۔ خود نوشت اپنی تلاش میں کس کی ہے؟ کلیم الدین احمد کی ہے۔ اسی طرح اردو شاعری پر ایک نظر جو کہ 2 جلدوں میں ہے، کس کی تصنیف ہے؟ کلیم الدین احمد کی ہے۔ اردو تنقید پر ایک نظر کس کی ہے؟ کلیم الدین احمد کی ہے۔ عملی تنقید کس کی ہے؟ کلیم الدین احمد کی ہے۔ سخن ہائے گفتنی کس کی ہے؟ کلیم الدین احمد کی ہے۔ انیس ایک شاعر، اردو زبان اور فن داستان گوئی، یہ فن داستان گوئی صرف نہیں، اردو زبان اور فن داستان گوئی یہ بھی کلیم الدین احمد کی ہے۔ تنقید کی بھول بھلیاں، مغربی تنقید، ٹھیک ہے، یہ سبھی تصانیف کلیم الدین احمد کی ہیں۔ کلیم الدین احمد نے تذکرے کو سرے سے تنقید ماننے سے ہی انکار کر دیا۔ ان کے مطابق ادب 2 چیزوں کے اتحاد کا نام ہے، انسانی تجربات اور حسن صورت۔ انہوں نے تنقید کے بارے میں یہ کہا کہ تنقید کوئی کھیل نہیں ہے جسے ہر شخص بآسانی کھیل سکے، یہ ایک فن ہے، ایک صناعی ہے۔ آگے ایک اور قول میں یہ لکھتے ہیں کہ اصل دشواری یہ ہے کہ اردو میں تنقید سے مراد تعریف ہے، تقریض ہے، اور کبھی کبھی نری تنقیص بیجا نکتہ چینی ہے۔
تو یہ سبھی اقوال آپ لوگوں کو یاد رکھنا ہے۔ اگر آپ کاشتکاری کے اصول سے واقف نہیں تو آپ کسان نہیں ہو سکتے، اسی طرح اگر آپ اصول تنقید سے واقف نہیں تو نقاد نہیں ہو سکتے۔ یہ بات بھی کلیم الدین احمد کی ہے۔ کلیم الدین احمد نے اردو تنقید کے وجود کو فرضی اور معشوق کی موہوم کمر سے تعبیر کیا ہے۔ یہ پوائنٹ بھی یاد رکھیے گا۔ تو سخنائے گفتنی، عملی تنقید اور اردو زبان اور فن داستان گوئی، یہ سبھی کلیم الدین احمد کی تصانیف ہیں۔ ان میں سے کون سا جز قصیدہ کا نہیں ہے؟ تشبیب ہے، گریز ہے، مدح ہے، دعا ہے، مدعا، یہ سبھی قصیدے کے جز ہیں۔ لیکن چہرہ سراپا، آمد رخصت، رد جنگ، سعادت اور بین، یہ 8 اجزائے ترکیبی مرثیہ کے ہیں۔ تو ہمارا جواب کیا ہوگا؟ آپشن سی ہو جائے گا۔ کس مثنوی کا ہر ایک شعر، کس مثنوی کا ہر حصہ ایک شعر کے بطور عنوان اور تمام عنوانات کو یکجا کرنے پہ مثنوی کا خلاصہ بشکل قصیدہ برآمد ہوتا ہے؟ تو وہ ہے مثنوی پھول بند۔ مثنوی پھول بند جو ہے یہ ابن نشاطی کی تصنیف ہے، یعنی ابن نشاطی کی مثنوی ہے۔ پھول بند میں کتنے اشعار ہیں یہ پوچھا جاتا ہے تو 1744 اشعار ہیں۔ اسے ابن نشاطی نے لکھا تھا 1066 ہجری و مطابق 1655 عیسوی میں۔ اسی کے جواب میں سید احمد خاں ہنر نے ایک مثنوی لکھی تھی جس کا نام تھا نیا درپن۔ تو ابن نشاطی نے پھول بند کے ہر باب کا پہلا شعر اس طرح لکھا ہے کہ اگر تمام ابواب کے صرف پہلے شعر کو یکجا کر دیا جائے تو پوری مثنوی کا خلاصہ بن جائے گا۔ پھول بند میں عبداللہ قطب شاہ کی مدح کی گئی ہے۔ تو پوچھا جا رہا ہے نا کس مثنوی کا ہر حصہ ایک شعر کے بطور عنوان اور تمام عنوانات کو یکجا کرنے میں مثنوی کا خلاصہ بشکل قصیدہ برآمد ہوتا ہے؟ تو وہ پھول بند کس کی ہے؟ ابن نشاطی کی ہے۔ نام ان کا اصلی کیا تھا؟ شیخ محمد مظہر الدین۔ اگلا سوال ہے کہ ان میں سے کون سا پریم چند کا افسانہ نہیں ہے؟ دیکھو، افسانوی مجموعہ ہے آخری تحفہ، زادِ راہ واردات، کہہ سکتے ہیں افسانہ ہے۔ آخری کوشش، یہ پریم چند کا نہیں، کس کا ہے؟ حیات اللہ انصاری کا ہے۔ تو ہمارا جواب آپشن سی ہوگا۔ پریم چند کی تصانیف کے بارے میں میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بتا دوں۔ دیکھو، پریم چند کا اگر پہلا افسانہ آپ سے پوچھے تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ پریم چند کا جو پہلا افسانہ ہے دنیا کا سب سے انمول رتن ہے۔ پریم چند کے نام سے انہوں نے جو پہلا افسانہ لکھا تھا اس کا نام ہے بڑے گھر کی بیٹی۔ ان کا بہت ہی مشہور افسانہ ہے کفن، جو کہ 24 گھنٹے کے واقعات پہ مشتمل ہے۔ عیدگاہ بہت ہی مشہور ان کا افسانہ ہے جس کا مرکزی کردار حامد اور امینہ ہے۔ اسی طرح پوس کی رات، نمک کا داروغہ اور بہت سارے شکوہ شکایت، مالکن، معصوم اور قاتل ماں، بہت سارے ان کے افسانے ہیں۔ کتنا کوئی بتائے؟ ناول سن لیجئے جو کہ پوچھی جا سکتی ہیں۔ اسرار معابد پہلا ناول ہے، پردہ مجاز ہے، گوسہ عافیت ہے، نرملا ہے، گودان گبن اور منگل سوتر ان کا آخری اور ادھورا ناول ہے۔ چلو، پریم چند کے بارے میں اس سے زیادہ کچھ نہیں پوچھے گا۔ یہ سوال مجھے سمجھ میں نہیں آیا، شاید یہ پوچھنا چاہ رہا ہے کہ اردو ادب میں کس ناول سے پیکارسک ناول کی ابتدا ہوئی؟ تو اس کا جواب آپ لوگ خود دیں گے کمنٹ میں۔ پیکارسک ناول کا مطلب کیا ہے؟ اگر آپ سے یہ پوچھے کہ اردو کی پہلی ناول کون سی ہے تو آپ کہیں گے میرۃ العروس ہے، 1869 میں ڈپٹی نذیر احمد نے لکھی تھی، اردو کی پہلی ناول مانی جاتی ہے۔ لیکن پیکارسک ناول کی ابتدا کس سے ہوئی؟ کمنٹ میں بتائیے۔ پطرس بخاری کا اصلی نام پوچھا جا رہا ہے۔ دیکھو، یہ جو پطرس بخاری ہیں نا، ان کا اصلی نام سید احمد شاہ بخاری تھا۔ یہ کس لیے مشہور ہیں؟ طنز و مزاح کے لیے مشہور ہیں۔ سویرے جو کل
मेरी आँख खुली पतरस बुखारी का बहुत ही अहम और बहुत ही मज़ेदार इंशाइया है। उर्दू का टॉमस ग्रे इनको कहा जाता है। अपने तंज़ो मज़ा का निशाना ये अपनी ज़ात को ही बनाते हैं। ठीक है। इनके अगर मज़ामीन की बात करें तो हॉस्टल में पढ़ना, सवेरे जो कल मेरी आँख खुली जो मैंने बताया, कुत्ते, उर्दू की आखिरी किताब मैं एक मियाँ हूँ, मुरीदपुर का पीर, अंजाम बखैर, सिनेमा का इश्क, लाहौर का जोग्राफिया, मरहूम की याद, ये सब पतरस बुखारी के इंशाइये हैं। असल नाम क्या था? तो सैयद अहमद शाह बुखारी था, पीर सैयद अहमद शाह बुखारी। तो अगर आप देखें तो सभी ऑप्शन, एक ऑप्शन और सी वाला ऑप्शन और डी वाला ऑप्शन सभी मिलता जुलता है, लेकिन यहाँ पे हम किसको माने? एक को भी मान सकते हैं और तीसरे को सी को भी मान सकते हैं। पीर सैयद अहमद शाह बुखारी इनका पूरा नाम था। 1 अप्रैल को 1898 में पेशावर में पैदा हुए। न्यूयॉर्क में 1958 में इनका इंतकाल हुआ था। चलो, कौन सा सही होगा? 1 सही होगा कि 3 सही होगा? बताइए। सैयद अहमद शाह बुखारी या फिर सैयद पीर सैयद अहमद शाह? तो यहाँ पे मुझे लगता है कि तीसरा वाला ऑप्शन सही होना चाहिए, क्योंकि इसमें बुखारी लगा है। ठीक है ना। चलो, तीसरा वाला ऑप्शन हमारा सही है। इनमें से कौन सा मजमुआ यगाना का नहीं है? यास, यगाना, चंगेज़ी, जो अपने आप को गालिब शिकन कहते थे। गालिब के दौर के नहीं थे, लेकिन गालिब से पता नहीं किस बात की खुन्नस थी। ठीक है। गालिब जंग और गालिब शिकन इनको कहा जाता था। और अपने आप को इन्होंने आतिश परस्त लिखा, यानी ये आतिश को, ख्वाजा हैदर अली आतिश को फॉलो करते। दबिस्तान लखनऊ से इनका ताल्लुक़ था। नश्तर यास, आयात वजदानी, तराना, गंजीना, चिराग सुखन, ये सब इनके शेरी मजमूए हैं। चिराग सुखन है, तराना है, आयात वजदानी है। सुरूद ज़िंदगी नहीं है। अब सुरूद ज़िंदगी किसका है? तो ये शेरी मजमुआ है असगर गोंडवी का। ठीक है। सुरूद ज़िंदगी असगर गोंडवी का मजमुआ है। किस शायर ने अपना तखल्लुस पहले शौकत अख्तियार किया था? शौकत किसका तखल्लुस था? तो फ़ानी जो हैं, फ़ानी शौकत अली ख़ां फ़ानी, जिनको यासियात का इमाम कहा जाता है, इनका पहले तखल्लुस शौकत हुआ करता था। यासियात का इमाम कौन है? फ़ानी हैं। अगला सवाल कि सर सैयद अहमद ख़ान ने रिसाला तहज़ीबुल अखलाक किस सन में जारी किया था? तो 1870 ईस्वी में। इंग्लिस्तान गए थे 1869 में। जब वापस आए तो वहाँ देख के आए थे 2 मैगज़ीन, एक थी टिटलर और दूसरी थी स्पेक्टेटर। इसके तर्ज पे इन्होंने रिसाला तहज़ीबुल अखलाक 1870 में निकाला था सर सैयद अहमद ख़ान ने। अब देखो, सर सैयद अहमद ख़ान की तसानीफ़ जो कि अक्सर पूछी जाती हैं, आप लोगों को ध्यान में रखना है। पहले तो उनका सफ़रनामा याद रखिएगा। उनका सफ़रनामा क्या है? बताइए। मुसाफिरान लंदन है सर सैयद अहमद ख़ान के सफ़रनामे का नाम। तारीख़ सरकसी बिजनौर इनकी एक किताब है। आसारुस सनादीद, ये किताब कई बार पूछा जा चुका है। किसकी है? आसारुस सनादीद, ये सर सैयद अहमद ख़ान की है। और आसारुस सनादीद का मौजू क्या है, ये भी पूछा जा चुका है। तो दिल्ली की जो इमारतें हैं वो, और
دلی کی مشہور جو شخصیات ہیں وہ آثار الصنادید کا موضوع ہے۔ اسباب بغاوت ہند، یہ کتاب انہوں نے مراد آباد میں لکھی تھی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ایک کتاب انہوں نے لکھی تھی خطبات احمدیہ کے نام سے، جو سر ولیم میور کی کتاب تھی لائف آف محمد، ٹھیک ہے، اس کے جواب میں لکھی تھی، جس میں 12 خطبات تھے۔ خطبات احمدیہ کا جو موضوع ہے وہ کیا ہے؟ سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اگلا سوال کہ ان میں سے کون سا مجموعہ فراق گورکھپوری کا نہیں ہے؟ دیکھو، فراق گورکھپوری کا ہے روح کائنات، مشعل بھی ہے، اور گل نغمہ جانتے ہیں، گل نغمہ پہ ہی ان کو 1969 میں گیان پیٹھ ایوارڈ ملا تھا۔ تو اب بچا شعلۂ طور، تو شعلۂ طور یہ فراق کا نہیں ہے، تو کس کا ہے بھائی؟ جگر مراد آبادی کا ہے۔ یہ عشق نہیں آساں بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ یہ کس کا شعر ہے بتائیے؟ میں نے اگر یہ شعر بولا تو کچھ تو وجہ ہوگی یہ شعر بولنے کی۔ کس کا شعر ہے؟ جگر مراد آبادی کا۔ اس شعر پر ایک مشہور اردو کے ناول کا ٹائٹل بنا ہے، وہ ناول کون سا ہے اور کس کا ہے؟ تو ناول کا نام ہے آگ کا دریا۔ کس کا ناول ہے؟ آگ کا دریا قرۃ العین حیدر کا ناول ہے۔ قرۃ العین حیدر کے اس ناول کے ابتدا میں ایک انگریز شاعر کی نظم بھی شامل ہے۔ بتاؤ کون ہے وہ شاعر جس کی نظم شامل ہے؟ وہ ہے ٹی ایس ایلیٹ۔ چلو آگے بڑھتے ہیں اگلے سوال پہ۔ ڈرامہ انارکلی کتنے ابواب اور کتنے مناظر پہ مشتمل ہے؟ تو ڈرامہ انارکلی آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ امتیاز علی تاج کا مشہور و معروف، میں کہوں اگر کہ اردو کا سب سے مشہور اور سب سے مقبول جو ڈرامہ ہے یہی ہے تو غلط نہیں ہوگا، ڈرامہ انارکلی۔ اس پہ فلم بھی آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو ڈرامہ انارکلی جو ہے یہ امتیاز علی تاج کا مشہور ڈرامہ ہے۔ سن 1922 میں اسے لکھا گیا تھا، 1932 میں اسے شائع کیا گیا تھا۔ اس کے کرداروں کی بات کریں تو اکبر، رانی جو کہ اکبر کی ماں ہے، اور سلیم جو کہ رانی جو اکبر کی بیوی ہے، سلیم اکبر کا بیٹا ہے، اور جو انارکلی جس کا اصلی نام نادرہ ہے، دل آرام ہے جو کہ ایک کنیز ہے، ٹھیک ہے، سریہ نادرہ کی بہن ہے، بختیار سلیم کا دوست، یہ سب کردار ہیں۔ زعفران کنیز ہے، ستارہ کنیز ہے، ٹھیک ہے، عنبر بھی کنیز ہے، یہ سب آپ یاد رکھیے گا۔ اگر مناظر اور باب کی بات کریں تو ٹوٹل 13 مناظر ہیں اور 3 باب ہے، یعنی 3 ایکٹ اور 13 سین۔ پہلے ایکٹ میں 4 سین، دوسرے میں بھی 4 سین اور تیسرے میں 5 سین، یعنی کہ 3 + 3 + 5 کل ملا کے 13 سین، ٹھیک ہے۔ چلو آگے بڑھتے ہیں۔ عام مثنویوں کی طرح ما فوق الفطرت عناصر کس مثنوی میں نہیں پائے جاتے؟ تو ما فوق الفطرت عناصر جو ہیں وہ زہر عشق جو مرزا شوق کی مثنوی ہے اس میں نہیں پائے جاتے ہیں۔ مرزا شوق کی مثنوی ہے، تصدق حسین ان کا اصلی نام تھا۔ مہر جبی اس مثنوی کی ہیروئن کا نام ہے، تو اس میں ما فوق الفطرت عناصر نہیں پائے جاتے ہیں۔ نظم گورے غریباں کو انگریزی میں کس نے انگریزی سے اردو میں کس نے منتقل کیا؟ تو نظم طباطبائی نے۔ یہ جو نظم گورے غریباں ہے اس کا نام ہے این ایلجی ریٹن ان کنٹری چرچ یارڈ، ٹھیک ہے۔ تو این ایلجی ریٹن ان کنٹری چرچ یارڈ یہ پوری انگریزی کی نظم تھی، پوئم تھی، تھامس گرے کی میرے خیال سے تھی، تو اس کو انہوں نے اردو میں ترجمہ کیا تھا نظم طباطبائی نے۔ فحش نگاری کے الزامات کے تحت منٹو کے کس افسانے پہ مقدمہ چلا تھا؟
तो खोल दो पे चला था मेरे ख्याल से। देखो इनका एक ठंडा गोश्त था, उस पे तो 100% चला था। ठंडा गोश्त ऑप्शन में नहीं है, तो खोल दो और काली सलवार ये दोनों भी फहश थे, इस पे भी मुकदमा चला था। लेकिन यहाँ पे ऑफिशियल आंसर की में खोल दो दिया है, तो ठंडा गोश्त पे तो सब कोई जानता है, खोल दो पे भी चला था फहश निगारी का मुकदमा। उर्दू खड़ी बोली से निकली नज़रिया किसका, बहुत मशहूर है, आप सभी लोग जानते हैं। उर्दू खड़ी बोली से निकली, ये मसूद हुसैन खां का नज़रिया है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया कि उर्दू ब्रज भाषा से निकली। सैयद सुलेमान नदवी का नज़रिया ये है कि उर्दू सिंध में पैदा हुई। नकूस सुलेमानी इनकी किताब है जिसमें उन्होंने ये बात कही। महमूद शिरानी का मानना यह है कि उर्दू पंजाब में पैदा हुई और उनकी किताब का नाम पंजाब में उर्दू है। नसीरुद्दीन हाशमी का मानना यह है कि उर्दू दक्कन में पैदा हुई। सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी कहाँ कायम की थी, तो गाज़ीपुर में। कब कायम की थी, 1864 ईस्वी में। अगला सवाल है कि फ़ारसी ज़बान में उर्दू शोरा से मुतल्लिक पहले तज़किरे की निशानदही कीजिए। तो अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा मीर तकी मीर, जिनको खुदाए सुखन ना खुदाए सुखन रेख्ता गोयान हिंद का उस्ताद आज़म, शायर बेदिमाग और कुनूती शायर कहा जाता है, उनकी नसरी तसानीफ़ को आप लोगों ने पढ़ी होगी। तो उसमें आप लोगों ने ज़रूर ये पढ़ा होगा कि मीर तकी मीर की एक किताब का नाम है निकातुश्शोरा। तो निकातुश्शोरा में इन्होंने फ़ारसी ज़बान में उर्दू शायरों का सबसे पहले तज़किरा किया। 103 उर्दू शायरों के बारे में इन्होंने मुख्तसर हालात उनके और उनका मुंतखब कलाम शामिल किया। कब लिखा था, 1752 में निकातुश्शोरा को लिखा था, जो कि फ़ारसी ज़बान में उर्दू शोरा का पहला तज़किरा है। मीर तकी मीर की और भी नसी तसानीफ़ हैं, जैसे ज़िक्र मीर है, इनकी खुद नवीस है जिसका उर्दू में तर्जुमा किया था निसार अहमद फ़ारूकी ने। फ़ैज़ मीर है, फ़ैज़ मीर एक फ़ारसी की तसनीफ़ है, मुख्तसर सी तसनीफ़ है, जिसमें उन्होंने अपने बड़े बेटे फ़ैज़ अली की तालीम के लिए किताब लिखी थी। मीर के दीवान कितने हैं, तो कुल 7 दीवान हैं, जिनमें 6 दीवान उर्दू के और 1 दीवान फ़ारसी का है। अगला सवाल नहीं है, 30 सवाल ख़त्म हुए। 30 सवाल और सभी 30 सवालों से मुताल्लिक कोई ना कोई अहम पॉइंट्स भी मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि ये क्लास आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगी और DSSB के अलावा उर्दू के सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में ये सवालात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। थैंक यू वेरी मच।